बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामु अलैकुम नाज़रीन, पाक वतन टीवी में अब तक की खास खबरों के साथ मैं हूं फ़हद करीम। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारा ने कहा है कि दौरे सऊदी अरब के दौरान वज़ीर-ए-आज़म के वक्त में उनके अहल खाना भी शामिल हैं, ताहम नवाज शरीफ शामिल नहीं हैं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस करते हुए अता तारा ने कहा कि हमारी हुकूमत आने से कारोबारी अफराद में एतमाद बहाल हुआ, हमने मुल्क को दिवालिया होने से बचाया। आलमी मीडिया पर पाकिस्तानी मईशत के बारे में मुस्बत खबरें आ रही हैं, लेकिन कुछ अनासिर पाकिस्तान को तरक्की करता हुआ नहीं देख सकते। वफाकी वज़ीर इत्तलात अता तारा ने कहा कि दौरा सऊदी अरब के दौरान वज़ीर-ए-आज़म वक्त में उनके अहल खाना भी शामिल है, ताहम नवाज शरीफ शामिल नहीं हैं। इस्लामाबाद में प्रेस कॉन्फ्रेंस अता तारा ने कहा कि हमारी हुकूमत आने से कारोबारी अफराद में एतमाद बहाल हुआ, हमने मुल्क को दिवालिया होने से बचा लिया। आलमी मीडिया पर पाकिस्तानी मईशत के बारे में मुस्बत खबरें आ रही हैं, लेकिन कुछ अनासिर पाकिस्तान को तरक्की करता नहीं देख सकते। वफाकी वज़ीर ने कहा कि ब्लूमबर्ग ने पाकिस्तान में महंगाई और अफरात ज़र में कमी से मुतालिक पेशगोई की, मुकामी सरमाकारी में भी मुस्बत पेशरफ्त देखने में आ रही है। अता तारा का कहना था कि वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ बेशाम वाक़े के बाद चीनी इंजीनियर्स का हौसला बढ़ाने के लिए खुद दासू गए। चीनियों ने सिक्योरिटी को इंतहाई संजीदगी से लिया। वज़ीर-ए-आज़म चीनी मनसूबा चीनी इंजीनियर्स की सिक्योरिटी की खुद निगरानी कर रही हैं। हमारे हौसले बुलंद हैं, किसी को आमने तबाह नहीं करने देंगे। हम खित्ते में आमने चाहते हैं, इसकी ख्वाहिश को कमज़ोरी न समझा जाए। उन्होंने मज़ीद कहा कि वज़ीर-ए-आज़म कमर्शियल फ्लाइट पर सऊदी अरब जाएंगे और अखराजात अपनी जेब से अदा करेंगे। वज़ीर-ए-आज़म अहम मुलाकातें भी करेंगे, ताहम वज़ीर-ए-आज़म के वक्त में उनके अहल खाना भी शामिल हैं, नवाज शरीफ शामिल नहीं। वज़ीर इत्तलात ने कहा कि दफ्तर ख़ारिजा के भारतीय वज़ीर दिफ़ा के बयान की तरदीद की गई है। मुल्क दुश्मन क़ुव्वतें सी-पैक को नाकाम बनाने की सरतोड़ कोशिशें कर रही हैं। एक सवाल के जवाब में अता तारा ने कहा कि बानी PTI को जेल में बड़ी आसाइशें मुयस्सर हैं, जबकि बुशरा साहिबा को जहर देने से मुताल्लिक़ तमाम खबरें रद्द हो चुकी हैं। बुशरा बीबी के डॉक्टर खुद कह चुके हैं कि इनकी तबीयत बेहतर है। मुस्बत खबरें आ रही हैं, रोज़ नया रिकॉर्ड कायम हो रहा है, तो ये बिजनेस कॉन्फिडेंस का जो लेवल है, ये उसमें इजाफे का एक और सबूत है। तो ये इंशाअल्लाह ताला मईशत के हवाले से तमाम इक़दामात अच्छे उठाए जा रहे हैं और इसकी गवाही अब आलमी सतह पे आना शुरू हो गई है। इसके साथ साथ मैं समझता हूँ कि जो पाकिस्तान के दुश्मन हैं, जो पाकिस्तान के अमन को नुकसान पहुँचाना चाहते हैं, जिनको पाकिस्तान की ये तरक्की और पाकिस्तान की मुस्बत तरीके से फलती फूलती हुई ये मईशत हज़म नहीं होती, वो अपने एजेंडे पे कारबंद है। एक तो मैं जो दासू में चाइनीज़ इंजीनियर्स पे हमला हुआ था और वज़ीर-ए-आज़म ख़ुद तशरीफ़ लेके गए, उन्होंने चाइनीज़ इंजीनियर से मुलाकात भी की और वो मुलाकात करके इज़हार अफसोस इज़हार ताज़ियत किया। उसमें जो चाइनीज़ इंजीनियर्स वफ़ात पा गए थे, वो बाकायदा उनके जस्ते खाकी जब भिजवाए गए हैं चाइना, तो वफाकी वज़ीर बराए ओवरसीज़ पाकिस्तानी सालेक हुसैन साहब साथ गए और वहाँ पे चाइनीज़ हुकाम के साथ, चाइनीज़ जो हुकूमत है उसके साथ इज़हार ताज़ियत इज़हार अफसोस किया। तो ये पाक चीन दोस्ती का आपको पता है कि जिस तरीके से शहबाज शरीफ साहब ने, नवाज शरीफ साहब ने, हमारी हुकूमत ने हमेशा उसको अहमियत दी है। और इस वाक़े का जैसे ही पता लगा तो आपको पता है कि शहबाज शरीफ साहब फ़ौरन ही चाइनीज़ एम्बेसी गए, चीन के सफ़ीर से मुलाकात की। उसके बाद दासू का जो विज़िट किया, मैं समझता हूँ कि वो भी तारीख़ में पहली बार कोई वज़ीर-ए-आज़म इस तरह उस साइट पे गया है, सिर्फ़ पाक चीन दोस्ती की खातिर। और इसके साथ साथ कि जो चाइनीज़ इंजीनियर्स थे उनका हौसला बढ़े, तो ये एक वज़ीर-ए-आज़म साहब का एक इक़दाम था जो मैं समझता हूँ कि एक तारीख़ी इक़दाम था। और इसके साथ साथ मैं चंद चीज़ें आपके नोटिस में देना चाहता हूँ कि वज़ीर-ए-आज़म साहब ने बहुत सारे इजलास इस पे किए चाइनीज़ सिक्योरिटी के ऊपर, और उन्होंने एक इंक्वायरी कमेटी बनाई थी दासू वाले वाक़े के ऊपर इंक्वायरी करने के लिए, क्योंकि सबसे अहम ये हमारी चाइनीज़ सिक्योरिटी है और हमारे हौसले भी बुलंद हैं, हम पुरज़म हैं और किसी को अमन ख़राब नहीं करने देंगे। हमारी आर्म फोर्सेस, लॉ इन्फोर्समेंट एजेंसीज़ पूरी नीयत के साथ, पूरी लगन के साथ इस नासूर को जड़ से उखाड़ने में अपना किरदार अदा कर रहे हैं। इंक्वायरी कमेटी ने जब अपनी रिपोर्ट भेजी, उसमें वज़ीर-ए-आज़म साहब ने चंद अफसरान के ख़िलाफ़ इंज़बाती कार्रवाई करने का हुक्म दिया है और मैं आपसे शेयर भी कर लूँगा। उसमें RPO हज़ारा डिवीज़न, उसमें DPO अपर कोहिस्तान डिस्ट्रिक्ट, DPO लोअर कोहिस्तान डिस्ट्रिक्ट, डायरेक्टर सिक्योरिटी दासू हाइड्रो पावर प्रोजेक्ट और कमांडेंट स्पेशल सिक्योरिटी यूनिट KPK।
ان کے خلاف 15 دن کے اندر ڈسپلنری ایکشن اور ان کے خلاف جو انکوائری رپورٹ آئی ہے ان کے خلاف جو انضباطی کارروائی کا کہا گیا ہے اور کہا گیا ہے کہ انہوں نے اپنے فرائض میں غفلت برتی، ان کو الرٹ ہونا چاہیے تھا، تو وزیر اعظم صاحب نے ان افسران کے خلاف کارروائی کا فوری طور پہ حکم دیا ہے۔ اور یہ مثال ہے کہ آئندہ چائنیز سیکیورٹی کے حوالے سے جو معاملات ہیں ان کو مزید سنجیدگی سے لیا جائے گا اور اس میں کسی قسم کی کوتاہی جو ہے وہ برداشت نہیں کی جائے گی۔ وزیر اعظم صاحب خود نگرانی کر رہے ہیں چائنیز پروجیکٹس کی سیکیورٹی کے حوالے سے، چینی باشندوں کی سیکیورٹی کے حوالے سے، اور ایک بڑا مؤثر نظام وضع کیا جا رہا ہے اس حوالے سے۔ تو یہ جو امن خراب کرنے کی کوشش ہے اس پر حکومت کی پوری توجہ ہے اور ہم ہر حوالے سے اس پہ کوئی کوتاہی نہ برداشت کی جائے گی اور اس پہ پوری طریقے سے تمام جو متعلقہ ادارے ہیں وہ مکمل طور پہ اس پر کاربند اور مکمل طور پہ اس کو کاؤنٹر کرنے کے لیے تیار ہیں، اور دہشت گردی کی اس جنگ میں جن لوگوں نے جام شہادت نوش کیا ان کو بھی خراج تحسین پیش کرتے ہیں۔ اگلا جو مدعا ہے وہ آپ کے نوٹس میں ہے، جو گارڈین کی سٹوری آئی کہ بھارت کی طرف سے جو مختلف ممالک کے اندر ایکسٹرا جوڈیشل کلنگز کا سلسلہ وہ اس کو ہائی لائٹ کیا گیا ہے، تو آج دفتر خارجہ نے بھی ایک سٹیٹمنٹ جاری کی ہے جس میں انہوں نے بھارتی وزیر دفاع کی سٹیٹمنٹ کو رد بھی کیا ہے اور اس کی مذمت بھی کی ہے۔ قتل کروانے کا جو ایک سلسلہ شروع ہوا ہے اس حوالے سے پاکستان نے ایویڈنس دیا تھا، عالمی برادری کو بھی چاہیے کہ اس کا نوٹس لے، اور اس میں میں سمجھتا ہوں کہ ہم اپنی سالمیت کا دفاع کرنے کے لیے مکمل طور پر بھرپور طور پر الرٹ بھی ہیں اور دفاع کرنا جانتے بھی ہیں، مگر ہم چاہتے ہیں کہ خطے میں امن رہے، اور خطے میں امن کی اس خواہش کو کمزوری نہ سمجھا جائے، کیونکہ فروری 2019 میں بھی جب بارڈر کے پار سے جہاز آئے تھے تو اس کا بھرپور جواب دیا گیا تھا۔ تو میں یہ سمجھتا ہوں کہ یہ سلسلہ رکنا چاہیے، اور یہ گارڈین کی سٹوری بڑی تشویشناک ہے جس کے اندر انکشافات کیے گئے ہیں، اور اس پہ فارن آفس پہلے بھی بات کر چکا، اب بھی سٹیٹمنٹ آئی ہے اور اس کے ثبوت بھی منظر عام پر لائے جا چکے ہیں۔ تو جو فارن آفس نے مذمت کی ہے اور رد کیا ہے بھارتی وزیر دفاع کے بیان کو، ہم سمجھتے ہیں کہ ہماری سالمیت پر انشاءاللہ تعالی ہم کوئی آنچ نہیں آنے دیں گے، اور اس حوالے سے ہم بین الاقوامی برادری کو بھی کہتے ہیں کہ وہ اس کا نوٹس لے، اور پاکستان جو ہے وہ امن کا خواہش مند ہے کہ خطے میں امن ہونا چاہیے۔ اور میں مزید کل کراچی کا دورہ کیا اور صحافتی تنظیموں سے، پی بی اے سے، اے پی این ایس سے، سی پی این ای سے ملاقاتیں کی، اور جو میڈیا انڈسٹری کو درپیش مسائل ہیں ان کو بھی زیر غور لایا گیا، اور اس حوالے سے میں آپ کو آگاہ کرتا چلوں کہ میڈیا ورکرز اور صحافیوں کے جو مسائل ہیں ان کو بھی ہائی لائٹ کیا گیا ہے، اور یہ بات بڑے وثوق سے کی گئی ہے کہ انشاءاللہ تعالیٰ عید سے پہلے میڈیا ورکرز اور رپورٹرز کی جو واجبات ہیں وہ ادا کیے جائیں گے، کیونکہ حکومت نے جو پچھلے ان کے پینڈنگ ڈیوز تھے وزیر اعظم صاحب کی خصوصی ہدایت پر ان کی مکمل ادائیگی انشاءاللہ تعالیٰ اگلے 2 روز میں ہم کوشش کریں گے کہ ہو جائے۔ تمام تر جو اپروولز ہیں کابینہ کی، ای سی سی کی، وہ مکمل ہو چکی ہیں۔ تو اب سے کچھ دیر بعد وزیر اعظم صاحب کے ہمراہ ہم سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہوں گے، اور کابینہ کے ارکان کے علاوہ جو وزیر اعظم کے اہل خانہ بھی ان کے ہمراہ ہیں، تو یہ کمرشل فلائٹ پر یہ وفد جائے گا، اور کمرشل فلائٹ پر جانے کے ساتھ ساتھ تمام وفد کے جو اراکین ہیں وہ تمام اخراجات اپنی ذاتی جیب سے ادا کریں گے۔
اور حکومت پاکستان پر کسی قسم کا کوئی بوجھ نہیں آئے گا. تو جو وزراء ساتھ جا رہے ہیں، جن میں اورنگزیب صاحب وزیر خزانہ ہیں، جس میں اسحاق ڈار صاحب وزیر خارجہ ہیں، جس میں آہا چیمہ صاحب وزیر اقتصادی امور ہیں، جس میں خاکسار وزیر اطلاعات بھی شامل ہے، تو جو اہل خانہ کے بھی افراد ساتھ جا رہے ہیں. اور یہ کمرشل فلائٹ پہ جانے کا ایک اچھا فیصلہ ہے حکومت کا کہ اس پہ سفر کرنا چاہیے، کمرشل فلائٹ کے ذریعے جانا چاہیے. اور اس پر تمام تر اخراجات جو آئیں گے وہ سب نے اپنی جیب سے ادا کیے ہیں. اور اس حوالے سے میں کل بھی بیان دے چکا، تو میں روانگی سے پہلے چاہتا تھا کہ اس پر بھی آپ سے کھل کے بات کر کے جاؤں، کیونکہ پھر افواہیں اور چیمگوئیاں شروع ہوتی ہیں اور ایک فیک نیوز اور پروپیگنڈا کا سلسلہ چل پڑتا ہے. تو اس کو تھمنا چاہیے اور جو بات ہو وہ کھل کے ہونی چاہیے. اور اس حوالے سے میں یہ بھی کہنا چاہتا ہوں کہ ہم انشاءاللہ تعالیٰ اس دورے کے حوالے سے اچھی اور مثبت خبریں انشاءاللہ تعالیٰ آئیں گی. اس پہ دفتر خارجہ بھی اپنی سٹیٹمنٹ جاری کر چکا ہے. تو عمرے کی ادائیگی کے ساتھ ساتھ اہم ملاقاتیں بھی متوقع ہیں، جن سے میں وہاں پر بطور وزیر اطلاعات اپنے فرائض کو سر انجام دیتے ہوئے آپ کو وہاں سے انشاءاللہ تعالیٰ ان ڈیولپمنٹ پہ مطلع رکھوں گا. اور وہاں سے بھی جو میٹنگز ہوں گی اور عمرے کی ادائیگی ہوگی وہ میڈیا کو وقتاً فوقتاً ریلیز کی جائے گی. آپ کا بہت بہت شکریہ. بہت شکریہ جی، میں بڑا مشکور ہوں. دیکھیے زہر دینے کے حوالے سے جو ہارپک والی ایک اسٹوری چلی تھی کہ وہ 3 قطرے ہارپک کے ڈالے گئے ہیں بشرا صاحبہ کے مشروب کے اندر. ان کے ڈاکٹر کا بیان آ چکا ہے اس حوالے سے، اور انہوں نے کہا کہ ایسی کوئی بات نہیں ہے اور وہ صحت مند ہے ماشاءاللہ. تو یہ تمام خبریں پہلے ہی رد ہو چکی ہیں اور طبی ماہرین بھی یہ بات کر چکے ہیں. تو دیکھیں جو سہولیات وہاں پہ فراہم کی گئی ہیں، وہ ایکسرسائز والی سائیکل ہو، واکنگ گیلری ہو، طرح طرح کے جو کھانے ہیں وہ روز جو مینیو بنتا ہے، وہ اس حوالے سے مکمل ان کو آزادی ہے. وہ تو باقاعدہ ایک سیاسی دفتر کے طور پہ کئی دفعہ مجھے لگتا ہے کہ یہ چل رہا ہے کہ جہاں پہ لوگ آ جا رہے ہیں، میل ملاقات کر رہے ہیں. تو میں نہیں سمجھتا کہ ان خبروں میں کوئی صداقت یا کوئی حقیقت ہے. آپ کے سامنے ہے کہ جس طریقے سے میل ملاقات کی جاتی ہے اور اڈیالہ کے باہر روز ایک پریس کانفرنس ہوتی ہے، تو یہ پریس کانفرنس اندر سے مل کے آتے ہیں تو باہر آ کے کرتے ہیں. تو یہ جو ایک تاثر دیا جا رہا ہے کہ خدا نخواستہ وہاں بڑی سختی ہے، وہ تو میں سمجھتا ہوں کہ ان کو بڑی سہولیات اور بڑی آسائشیں وہاں پہ میسر ہیں. وزیر اعظم شہباز شریف سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہو گئے. سرکاری خبر رساں ادارے APP نے PM آفس پریس ونگ کا بیان کا حوالہ دیتے ہوئے رپورٹ کیا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کمرشل پرواز کے ذریعے سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہوئے. وزیر اعظم عمرہ کی ادائیگی کے علاوہ مدینہ منورہ میں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں نماز بھی ادا کریں گے. وزیر اعظم شہباز شریف سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہو گئے. سرکاری خبر رساں ادارے APP نے PM آفس پریس ونگ کے بیان کا حوالہ دیتے ہوئے رپورٹ کیا کہ وزیر اعظم محمد شہباز شریف کمرشل پرواز کے ذریعے سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہوئے. وزیر اعظم عمرہ کی ادائیگی کے علاوہ مدینہ منورہ میں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم بھی نماز بھی ادا کریں گے. وفاقی وزیر اطلاعات عطا طاہرہ نے آج پریس کانفرنس کرتے بتایا کہ کچھ دیر بعد ہم وزیر اعظم کے ساتھ سعودی عرب کے دورے پر روانہ ہوں گے. کابینہ کے اراکین کے علاوہ وزیر اعظم کے اہل خانہ بھی ان کے ہمراہ جائیں گے. کمرشل فلائٹ پر یہ وفد جائے گا. وقت کے تمام اراکین اخراجات اپنی جیب سے ادا کریں گے. واضح کہ گزشتہ روز ترجمان دفتر خارجہ ممتاز زہرا بلوچ نے بتایا تھا کہ وزیر اعظم شہباز شریف 6 سے 8 اپریل تک سعودی عرب کا دورہ کریں گے. ترجمان دفتر خارجہ کی جانب سے جاری بیان میں کہا گیا کہ وزیر اعظم کو منصب سنبھالنے کے بعد شہباز شریف کا پہلا غیر ملکی دورہ ہوگا. مزید کہا گیا کہ وزیر اعظم کے ہمراہ وزیر خارجہ، دفاع، خزانہ، اطلاعات اور اقتصادی امور بھی سعودی عرب جائیں گے. ترجمان دفتر خارجہ کا کہنا تھا کہ وزیر اعظم عمرے کی ادائیگی کریں گے اور بعد ازاں مسجد نبی صلی اللہ علیہ وسلم میں حاضری دیں گے. ترجمان کے مطابق وزیر اعظم کے ولی عہد اور وزیر اعظم شہزادہ محمد بن سلمان بن عبدالعزیز سے ملاقات متوقع ہے، جس میں باہمی دلچسپی کے امور پر تبادلہ خیال کیا جائے گا. اس کے علاوہ یہ رہنما علاقائی اور عالمی پیش رفت پر بھی تبادلہ خیال کریں گے. بیان میں مزید بتایا گیا تھا کہ پاکستان اور سعودی عرب کے درمیان دیرینہ برادرانہ تعلقات ہیں، جن کی جڑیں مذہبی اور ثقافتی وابستگی پر ہیں. پاکستان کے عوام حرمین الشریفین کے متولی شاہ سلمان بن عبدالعزیز ال سعود کے لیے انتہائی عزت و احترام رکھتے ہیں.
खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला डेरा इस्माइल खान में सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन के दौरान फायरिंग के तबादले में 8 दहशत गर्द हलाक हो गए, जबकि बलूचिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान में भी सिक्योरिटी की कार्रवाइयों में दहशत गर्द मारे गए हैं, जिनकी तादाद 4 बताई जा रही है। पाक फौज के शबा ताल्लुकात आमा ISPR की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि 5 अप्रैल को सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर डेरा इस्माइल खान में इंटेलिजेंस के बुनियाद पर ऑपरेशन किया। इंटेलिजेंस बुनियाद ऑपरेशन में ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले में 8 दहशत गर्द मारे गए। खैबर पख्तूनख्वा के ज़िला DI खान में सिक्योरिटी फोर्सेस की जानिब से दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर ऑपरेशन के दौरान फायरिंग के तबादले में 8 दहशत गर्द हलाक हो गए, जबकि बलूचिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान में भी सिक्योरिटी की कार्रवाई में 4 दहशत गर्द मारे गए। पाक फौज के शबा ताल्लुकात आमा ISPR की जानिब से जारी बयान में बताया गया कि 5 अप्रैल को सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर डेरा इस्माइल खान में इंटेलिजेंस बेस्ड ऑपरेशन किया। ISPR के मुताबिक ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले में 8 दहशत गर्द मारे गए। ISPR ने बताया कि मारे गए दहशत गर्द सिक्योरिटी फोर्सेस के खिलाफ दहशत गर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों और मासूम शहरियों की टारगेट किलिंग में सरगर्म थे। हलाक दहशत गर्दों से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद हुआ है। पाक फौज के शोबा ताल्लुकात आमा के मुताबिक अहले इलाका ने ऑपरेशन को सराहा। मजीद बताया गया कि इलाके में मौजूद किसी दूसरे दहशत गर्द को खत्म करने के लिए क्लियरेंस ऑपरेशन जारी है। ISPR ने बताया कि सिक्योरिटी फोर्सेस मुल्क से दहशत गर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरआज़्म है। वज़ीर-ए-आज़म शहबाज शरीफ ने DI खान में दहशत गर्दों के खिलाफ कामयाब ऑपरेशन पर सिक्योरिटी फोर्सेस को खराज तहसीन पेश किया। वज़ीर-ए-आज़म ने हफ्ते को अपने बयान में कहा कि सिक्योरिटी फोर्सेस ने अपनी जानें हथेली पर रखते हुए दहशत गर्दों का बहादुरी से मुकाबला किया और उन्हें जहन्नुम हासिल किया। उन्होंने कहा कि दहशत गर्दी के खिलाफ जंग में हमारी सिक्योरिटी फोर्सेस ने लाजवाल कुर्बानियाँ दी हैं और हम दहशत गर्दी की उफरियत को कुचलने के लिए पुरआज़्म हैं। दूसरी जानिब बलूचिस्तान और शुमाली वज़ीरिस्तान में भी पाक फौज ने कार्रवाइयाँ करके दहशत गर्दों को ठिकाने लगा दिया। ISPR की जानिब से बयान के मुताबिक 5 और 6 अप्रैल के दरमियानी शब सिक्योरिटी फोर्सेस ने दहशत गर्दों की मौजूदगी की इत्तला पर बलूचिस्तान के ज़िला पंजगौर में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन किया। ऑपरेशन के दौरान शदीद फायरिंग के तबादले में दहशत गर्द असद हसरत समेत 2 दहशत गर्दों को मार दिया गया। मारे गए दहशत गर्दों के कब्जे से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद बरामद कर दिया गया। मारे गए दहशत गर्द इलाके में सिक्योरिटी फोर्सेस के साथ साथ मासूम शहरियों के खिलाफ दहशत गर्दी की मुतादिद कार्रवाइयों में मुलव्वस थे। बयान में कहा गया कि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस कौम के साथ मिलकर बलूचिस्तान के अमन, इस्तेहकाम और तरक्की को सबताश करने की कोशिशों को नाकाम बनाने के लिए पुरआज़्म है। ISPR के मुताबिक 6 अप्रैल को सिक्योरिटी फोर्सेस ने शुमाली वज़ीरिस्तान में इंटेलिजेंस की बुनियाद पर ऑपरेशन किया। बयान में कहा गया कि ऑपरेशन के दौरान अपने ही फोर्सेस ने दहशत गर्दों के ठिकानों पर मौसर अंदाज में कार्रवाई करते हुए 2 दहशत गर्दों को हलाक करके उनके कब्जे से असलहा, गोला बारूद और धमाका खेज मवाद भी बरामद कर दिया। ISPR के मुताबिक इलाके में पाए जाने वाले मज़ीद दहशत गर्दों के खात्मे के लिए सैनिटाइजेशन ऑपरेशन जारी है, क्योंकि पाकिस्तान की सिक्योरिटी फोर्सेस दहशत गर्दी की लानत को खत्म करने के लिए पुरआज़्म हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि 7 अक्टूबर से अब तक गाज़ा में 6 माह से जारी जंग के दौरान मुबैना तौर पर 1 लाख से 7,000 से ज़्यादा अफराद शहीद या ज़ख्मी हो चुके। कतरी नशरियाती इदारे अल जज़ीरा के मुताबिक एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि गाज़ा में जारी जंग के नतीजे में होने वाले इंसानी तबाही की मिसाल नहीं मिलती, जिसमें 10 लाख से ज़ायद लोग ग़ज़ाई किल्लत और भूख का सामना कर रहे हैं। अक़वाम मुत्तहिदा के सेक्रेटरी जनरल एंटोनियो गुतेरेस ने कहा है कि 7 अक्टूबर से अब तक गाज़ा में 6 माह से जारी जंग के दौरान मुबैना तौर पर 1 लाख से 7,000 से ज़ायद अफराद शहीद या ज़ख्मी हो चुके हैं। कतरी नशरियाती इदारे अल जज़ीरा के मुताबिक एंटोनियो गुतेरेस ने कहा कि गाज़ा में जारी जंग के नतीजे में होने वाले इंसानी तबाही की मिसाल नहीं मिलती, जिसमें 10 लाख से ज़ायद लोग ग़ज़ाई किल्लत और भूख का सामना कर रहे हैं। उन्होंने गाज़ा की सूरत हाल को मायूस कुन करार देते हुए इसराइल पर जोर दिया कि इंसानी इमदाद के लिए इमदाद में तेज़ी से इजाफा करें। उन्होंने मज़ीद कहा कि गाज़ा में 6 माह से जारी जंग के दौरान 1 लाख से ज़्यादा अफराद शहीद या ज़ख्मी हो चुके हैं, जिनमें अक्सरियत ख़वातीन और बच्चों की है। एंटोनियो गुतेरेस ने 7 अक्टूबर को हमास के इसराइल पर हमले की मज़म्मत करते कहा कि ज़िंदगियाँ तबाह हो रही हैं और बैनुल-अक़वामी कानून का एहतराम ख़त्म हो रहा है। दूसरी जानिब गाज़ा की वज़ारत सेहत के मुताबिक 7 अक्टूबर से गाज़ा पर इसराइली हमलों में कम से कम 33,091 फ़लस्तीनी शहीद और 75,750 ज़ख्मी हो चुके, जबकि हमास के 7 अक्टूबर के हमले में इसराइल में मरने वालों की तादाद 1,139 है। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने यरगमालियों के रिहाई के माहदे पर हमास पर दबाव बढ़ाने के लिए मिस्र और कतरी रहनुमाओं को खत लिख दिया। दूसरी जानिब इसराइली फ़ौज ने गाज़ा में मज़ीद 54 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया। कतरी नशरियाती इदारे के मुताबिक काहिरा में होने वाले मुज़ाकरात से कबल अमरीकी सदर जो बाइडेन ने मिस्री और कतरी रहनुमाओं से हमास को इसराइल के साथ माहदे पर राज़ी करने में मदद की दरख्वास्त करने के लिए खत भेज दिया। अमरीकी सदर जो बाइडेन ने यरगमालियों की रिहाई के माहदे पर हमास पर दबाव बढ़ाने के लिए मिस्री और कतरी रहनुमाओं को खत लिख दिया। दूसरी जानब इसराइली फ़ौज ने गाज़ा में मज़ीद 54 फ़लस्तीनियों को शहीद कर दिया है। कतरी नशरियाती इदारे के मुताबिक काहिरा में होने वाले मुज़ाकरात से कबल अमरीकी सदर जो बाइडेन ने मिस्री और कतरी रहनुमाओं से हमास को इसराइल के साथ माहदे पर राज़ी करने में मदद की दरख्वास्त करने के लिए खत भेज दिया। अमरीका, मिस्र और कतर गाज़ा में आर्जी जंगबंदी और इसराइली जेलों में कैद फ़लस्तीनी कैदियों के बदले हमास के हाथों यरगमालियों की रिहाई के लिए इस तमाम तर सूरत हाल में हमास के हाथों यरगमालियों की रिहाई के लिए कई हफ्तों से खुफिया मुज़ाकरात कर रही हैं। व्हाइट हाउस ने इसे कबल कहा था कि मुज़ाकरात नवंबर हफ्ते के आखिर में काहिरा में होंगे, लेकिन बयान में अमरीकी दावे की तस्दीक न हो सकी कि मुज़ाकरात में CIA के डायरेक्टर बिल बर्न्स, मोसाद के सरबराह डेविड बैनिया,
قطری وزیراعظم محمد بن عبدالرحمن الثانی اور مسٹری انٹیلیجنس چیف عباس کامل بھی شریک ہوں گے۔ یاد رہے کہ بائیڈن نے جمعرات کو اسرائیلی وزیراعظم بنجامن نیتن کے ساتھ ایک فون کال کے ذریعے واضح کیا تھا کہ یرغمالیوں کی رہائی کے لیے ہر ممکن کوشش کی جائے۔ دوسری جانب اسرائیلی وزیراعظم بنجامن نیتن کے دفتر کا کہنا ہے کہ وہ شمالی غزہ میں کراسنگ کے ذریعے عارضی امداد کی ترسیل کی اجازت دے گا۔ اس اقدام کو اقوام متحدہ کے سربراہ انطونیو گوتریس اور یورپی یونین کے خارجہ پالیسی کے سربراہ جوزف بورل نے ناکافی قرار دیا۔ 7 اکتوبر سے غزہ میں اسرائیلی حملوں میں کم از کم 33,091 فلسطینی شہید اور 75,750 زخمی ہو چکے ہیں۔ حماس کے 7 اکتوبر کے حملے میں اسرائیل میں مرنے والوں کی تعداد 1,139 ہے۔ دوسری جانب فلسطینیوں سے اظہار یکجہتی کے لیے دنیا کے کئی ممالک میں اسرائیلی مخالف مظاہرے اور ریلیاں نکالی گئیں۔ لندن میں یوم القدس کے موقع پر فلسطینیوں کے حامی سڑکوں پر نکلے اور اقوام عالم سے اسرائیلی بربریت روکنے کا مطالبہ کیا۔ شام کے دارالحکومت دمشق میں یوم القدس پر ہزاروں افراد نے سڑکوں پر نکل کر غم و غصے کا اظہار کیا۔ ایران اور اردن میں بھی ریلیاں نکالی گئیں۔ یمن کے دارالحکومت صنعا میں ہزاروں افراد نے احتجاج ریکارڈ کراتے ہوئے فلسطینیوں پر مظالم ناقابل برداشت قرار دیا۔ حزب اللہ کے سربراہ حسن نصراللہ نے یوم القدس کے موقع پر خطاب میں کہا کہ غزہ میں اسرائیل کی شکست کے آثار نمایاں ہو رہے ہیں اور نے واضح کیا کہ نیتن حماس کو کبھی ختم نہیں کر سکتا۔ حزب اللہ کے سربراہ حسن نصراللہ نے ایرانی قونصل خانے پر حملے کے خلاف جوابی کارروائی کو ناگزیر قرار دیا ہے۔ فاسٹ باؤلر محمد عامر نے قومی ٹیم میں واپسی پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان کرکٹ بورڈ PCB کے سابق چیئرمین رمیز راجہ نے کہا ہے کہ ان کی کتاب میں میچ فکسنگ میں ملوث افراد کے لیے کوئی معافی نہیں ہے۔ خدا نخواستہ اگر ان کا بیٹا بھی میچ فکسنگ یا ایسی کسی سرگرمی میں ملوث ہوتا تو اسے بھی آگ کر دیتے۔ رمیز راجہ نے نجی TV چینل پر محمد عامر اور عماد وسیم کی واپسی پر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ فاسٹ باؤلر محمد عامر نے قومی ٹیم میں واپسی پر رد عمل کا اظہار کرتے ہوئے پاکستان کرکٹ بورڈ کے سابق چیئرمین رمیز راجہ سے کہا ہے کہ ان کی کتاب میں میچ فکسنگ میں ملوث افراد کے لیے کوئی معافی نہیں۔ خدا نخواستہ اگر ان کا بیٹا بھی ایسی سرگرمی میں ملوث ہوا تو وہ اسے آگ کر دیتے۔ رمیز راجہ نے نجی TV پر بات کرتے ہوئے محمد عامر اور عماد وسیم کی واپسی پر اپنی رائے کا اظہار کیا۔ انہوں نے اطمینان کا اظہار کرتے کہا کہ عماد نے پاکستان سپر لیگ میں بھی اچھا پرفارم کیا۔ وہ باصلاحیت اور ذہین کرکٹر ہے جو اپنے ٹیلنٹ کو سامنے لے کر آتے ہیں۔ محمد عامر کے کم بیک پر بات کرتے ہوئے رمیز راجہ نے کہا کہ میری رائے بہت سادہ ہے، ایسے کھلاڑیوں کے لیے ہمدردی ضرور ہوتی ہے لیکن میری کتاب میں ان کے لیے معافی نہیں۔ خدا نخواستہ اگر میرا بیٹا بھی ایسی سرگرمی میں ملوث ہوتا تو میں اسے آگ کر دیتا۔ اسپاٹ فکسنگ اسکینڈل کے منظر عام پر آنے پر کمنٹیٹر کے طور پر اپنے تجربے کو یاد کرتے ہوئے راجہ نے کہا کہ مجھے وہ وقت یاد ہے جب ان کھلاڑیوں نے فکسنگ کی تھی، تب میں لارڈس کرکٹ گراؤنڈ میں کمنٹری کر رہا تھا۔ اس وقت لوگوں نے جتنی نفرت مجھ سے کی کیونکہ ہم فکسنگ ملوث لوگوں کو بے نقاب کر رہے تھے، پھر اگلے سال میڈیا پر ہونے والی تنقید کبھی نہیں بھول سکتا۔ یاد رہے کہ 2020 میں اس وقت PCB انتظامیہ کے مبینہ ناروا سلوک کو بنیاد بنا کر انہوں نے ریٹائرمنٹ کا اعلان کیا تھا۔ بعد میں 4 سال بعد مارچ 2024 میں انہوں نے اپنے فیصلے پر نظر ثانی کرتے ہوئے ریٹائرمنٹ واپس لے کر T20 ورلڈ کپ میں قومی ٹیم کے لیے دستیابی ظاہر کی تھی اور پاکستان آرمی کے کاکول میں جاری فزیکل فٹنس کیمپ میں پاکستانی اسکواڈ میں شمولیت اختیار کی۔ واضح ہے کہ 24 جولائی 2010 کو لارڈز میں شروع ہونے والے میچ کے ابتدائی روز محمد عامر نے 6 انگلش بلے بازوں کو پویلین کی راہ دکھا کر ٹیسٹ کرکٹ میں اپنے 50 وکٹیں مکمل کر لیں، لیکن پھر یہی میچ اس کے لیے ایک سیاہ داغ بن گیا۔ میچ کے دوران ایک برطانوی اخبار دا نیوز آف دا ورلڈ نے بک میکر مظہر مجید کے پاکستانی کھلاڑیوں کے ساتھ مل کر اسپاٹ فکسنگ کرنے کی ویڈیوز جاری کی اور پھر تحقیقات کے بعد عدالت نے جیل بھیجنے کے ساتھ ساتھ محمد عامر پر 5 سال، آصف پر 7 سال اور سلمان بٹ پر 10 سال کی پابندی لگا دی۔ معروف اداکار علی خان، بابر علی، خالد انم، اس کے ساتھ نیئر اعجاز، عفت عمر، عائشہ عمر، مہر بانو، یاسر حسین، افتخار ٹھاکر سمیت دیگر کی کاسٹ پر مبنی میگا کاسٹ فلم ٹکسالی گیٹ کو نئے مناظر کے ساتھ عید الفطر پر دوبارہ پیش کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ ٹکسالی گیٹ کو ابتدائی طور پر رواں برس 16 فروری کو ملک بھر میں ریلیز کیا گیا تھا اور اس نے اچھی کمائی کی تھی۔ معروف اداکار علی خان، بابر علی، خالد انم، نیئر اعجاز، عفت عمر، عائشہ عمر، مہر بانو، یاسر حسین، افتخار ٹھاکر سمیت دیگر کی کاسٹ پر مبنی میگا کاسٹ فلم ٹکسالی گیٹ کو نئے مناظر کے ساتھ عید الفطر پر دوبارہ پیش کرنے کا اعلان کر دیا گیا۔ ٹکسالی گیٹ کو ابتدائی طور پر رواں برس 16 فروری کو ملک بھر میں ریلیز کیا گیا تھا اور اس نے اچھی کمائی بھی کی تھی، لیکن اب فلم کی ٹیم نے اسے نئے مناظر کے ساتھ عید الفطر کے موقع پر دوبارہ سینماؤں میں پیش کرنے کا اعلان کر دیا۔ فلم کے آفیشیل انسٹاگرام اکاؤنٹ پر ٹکسالی گیٹ کا پوسٹر شیئر کرتے بتایا گیا کہ فلم کو دوبارہ ایڈٹ کر کے پیش کیا جائے گا اور اس بار وہ مناظر بھی فلم کا حصہ ہوں گے جو پہلے فلم میں شامل نہ تھے۔ فلم کی ٹیم کے مطابق پہلی بار ریلیز کے موقع پر ہدایت کار نے جن مناظر کو فلم سے نکال دیا تھا وہ انہیں فلم کا حصہ بنا کر فلم کو دوبارہ عید الفطر کے موقع پر پیش کیا جا رہا ہے۔ نئی کی دکان سے اخبار کے ٹوٹے چکن والی عادت نہیں جانی۔ آج کیا پھاڑ لایا ہے؟ یہ اس کا پنڈ نہیں، ٹکسالی ہے۔ یہاں پنچایت اس وقت شروع ہوتی ہے جب چودھری شہریار پہنچتا ہے۔ کچھ بتا، آخری باری کب نہ آیا تھا؟ ذرا تہذیب کے دائرے میں رہ کے بات کریں نا آپ۔ ہاں تو جج صاحب آپ بھی اپنے وکیل کو پابند کریں نا کہ وہ شرافت کے دائرے سے باہر کھڑا ہو کر مجھ پہ تھوکے سٹنا بند کرے۔ میرے لیے بھی کوئی لے آیا کر۔ جدی تیری عمر ہے نا، اور تیرے واسطے جنازے دا پٹا ہی لے کے آنا ہے۔ تمہیں کیسے پتا چودھری شہریار کے بارے میں؟ 15 سال سے اس علاقے میں جھک نہیں مار رہی، یہاں کے کتے بلے کو جانتی ہوں۔ 15 سال؟ تجھے 20 سال نہیں ہو گئے اس فیلڈ میں؟
शादी में इज्जत होती है और बेटी की जिंदगी बर्बाद कर देती हूँ। इसी के साथ ही न्यूज़ बुलेटिन अपने इख्तिताम को पहुंचा। हमें दीजिए इजाज़त। मज़ीद खबरों और लेटेस्ट न्यूज़ अपडेट से बाखबर रहने के लिए आप रहिए पाक वतन टीवी के साथ।